अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लिसनर, थंबनेल से आपको वीडियो का टाइटल समझ तो आ गया होगा। फिर इतराज़ ये किया जाता है कि हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की लड़ाई हुई, इन दोनों में से हक पर कौन है। हालांकि लड़ाई का उसूल ये है कि अब एक बंदा गलत होता है, एक बंदा सही होता है, एक बंदा हक पर होता है, एक बंदा बातिल पर होता है। अब ये तो सब मानते हैं, सबका दावा यही है, लेकिन मेरा दावा ये है और अहले सुन्नत का दावा भी यही है कि इन दोनों में से हक पर दोनों हैं, क्योंकि ये हक और बातिल की लड़ाई नहीं है, बल्कि हक और अहक की लड़ाई है। हक और अहक की तफसील में नहीं जाना चाहता, बस एक बात बता देता हूं आपको यहाँ पर, जिससे आपको समझ में आएगा। हक का मतलब होता है हक पर, और अहक का मतलब होता है ज्यादा सही। ज्यादा सही और सही, आप फैसला आप कर लेंगे। अहक का मतलब होता है ज्यादा सही और हक का मतलब होता है सही। ये लड़ाई है अहक और अहक की, यानी कि सही और ज्यादा सही की, हक और बातिल की लड़ाई नहीं। क्योंकि लड़ाई में आप कहेंगे उसूल ये है कि दो बंदे लड़ते हैं और लड़ते भी दो बंदे हैं और उनके साथी लड़ते हैं उनके साथ, तो जाहिर सी बात है एक बंदा सच्चा होगा, एक बंदा झूठा होगा। मेरा दावा ये है, अहले सुन्नत का दावा बल्कि ये है कि दोनों सच्चे हैं, झूठा कोई भी नहीं है। यही वजह है कि उनके जो है वो लड़ने वाले भी सारे शहीद हैं और दोनों ने एक दूसरे के जनाजे भी पढ़ाए हैं और दोनों जो है वो एक दूसरे से मोहब्बत भी करते हैं, दोनों एक दूसरे से प्यार भी करते हैं। आइए मैं आपको कुरान की ही एक मिसाल दे देता हूँ। सूरत ताहा है, आयत नंबर 92 है। तो फरमाया, काला या हारून मा मनाका इज़राअयतहुम ज़ल्लू अल्ला तत्तबिअन अफ़ा असैता अमरी क़ाल इब्न उम्मा ला ताख़ुज़ बिलिह्यती वला बिरासी इन्नी खशीतु अन तक़ूला फ़र्रक़्ता बैन बनी इसराईल वलम तरकुब कौली। आयत का तर्जमा और आयत का ये हवाला स्क्रीन पर लगा देता हूँ, आप इसे पढ़ भी लेंगे और आपको अंदाज़ा भी हो जाएगा। लिसनर, आयत का तर्जमा इंतहाई आसान है, स्क्रीन पर भी मैंने लगाया है और आपने पढ़ तो लिया होगा। लिसनर, अब इसको समझते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने जब सैयदना हारून अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल की कौम उनके हवाले की और कहा मैं तूर जो है तो तूर पर जा रहा हूँ, तो रात लेने के लिए चले गए। अब पीछे मूसा बिन जफर ने, जो सामरी था, उसने दो दड़े जो है उसने बिछड़ा बना लिया और बिछड़े की परस्तिश करना शुरू कर दी। अब तीन लोग हो गए, तीन धड़े जो है वो हो गए बनी इसराइल के। एक तो हारून के साथ मूसा इस्लाम का इंतजार करने लगा, एक ने बिछड़े की परस्तिश शुरू कर दी, एक जो है वो मूसा इस्लाम के पीछे भागने लगा। अब जब तीन गिरोह हो गए, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम उस वक़्त खामोश रहे, लेकिन हज़रत हारून का ये नज़रिया था कि मूसा अलैहिस्सलाम जब आएंगे मैं उनको बता दूंगा। मैं खौफ रखता हूँ इस बात का कि मेरी वजह से बनी इसराइल के लोग तफरकाबाजी में ना पड़ जाएं। जबकि हारून का नज़रिया अपनी जगह पर ठीक था। और सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम जब आए तो मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत हारून की दाढ़ी और सर के बाल पकड़े। जो आयत बता रही है, क़ाल इब्न उम्मा ला ताख़ुज़ बिलिह्यती वला बिरासी, मेरी माँ के बेटे, मेरे सर के बालों को छोड़ो और मेरी दाढ़ी के बालों को छोड़ो। सारा किस्सा सुनाया। हालांकि दोनों की लड़ाई हुई, लड़ाई ही इसका मतलब बन सकता है, क्योंकि दोनों लड़े। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने, जाहिर सी बात है, हारून के सर के बाल और दाढ़ी पकड़ी और उन्होंने तभी ये वास्ता दिया ना कि मेरी माँ के बेटे ये छोड़ दे, ऐसा ना कर। मैं तो डरता था इस बात से कि कहीं तफरके में ना पड़ जाए। हालांकि नीयत क्या थी कि मूसा के आने का इंतजार, और मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था, आप छोड़कर मेरे पास आ जाते। दोनों की नीयत ठीक थी। अब लड़ने वाले दोनों मासूम हैं, नबी मासूम होता है, आपको भी पता है। लड़ने वाले दोनों मासूम हैं और लड़ाने वाला मूसा इब्ने जफर सामरी है। तो यहाँ भी लड़ने वाले दोनों महफूज हैं, लेकिन लड़ाने वाला कोई और है। लड़ाई की तो आपको वजह पता है कि सैयदना उस्मान के किसास पर हुई। हज़रत अमीर मुआविया कहने लगे कि बैत बाद में करूँगा, पहले किसास का बदला लेते हैं और किसास लेते हैं। और हज़रत तेरी कहने लगे पहले बैत कर लें, बाद में जो है वो किसास ले लेंगे। लेकिन मामला ये था कि दोनों मुज्तहिद थे और बुखारी की रिवायत मौजूद है, बुखारी में, इज़ा हकम अल हाकिम फज्तहदा, जब कोई मुज्तहिद इज्तिहाद करता है
اور اگر غلطی ہوتی ہے تو پھر اس کو 1 اجر ملتا ہے، جب درست فیصلہ کرے تو اس کو 2 اجر ملتے ہیں۔ حضرت علی بھی مجتہد تھے، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں مجتہد تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی جگہ پہ مجتہد تھے، وہ یہ سوچ رہے تھے کہ پہلے بیعت کر لیتے ہیں، اس کے بعد مل کر قصاص سے عثمان لے لیں گے، اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی مجتہد تھے، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ پہلے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں عثمان کا قصاص لے لیتے ہیں، بعد میں بیعت کر لیں گے، تو لہٰذا عثمان کا قصاص بھی ہو جائے گا، بیعت بھی ہو جائے گی۔ ہر کے اپنے دلائل تھے، جب مجتہد ہوں تو پھر دونوں مجتہدوں کے لیے ضروری یہ ہے کہ دونوں اپنے اجتہاد پر عمل کریں، چاہے خون کی ندیاں بہتی ہے بہہ جائے، تو اسی لیے دونوں نے ایسے ہی کیا۔ یہ لڑائی حق اور باطل کی نہیں تھی، بلکہ حق اور احق کی تھی، قصاص اور غیر قصاص کی تھی، بیعت اور غیر بیعت کی نہیں تھی، بلکہ قصاص اور غیر قصاص کی تھی۔ ہم یہ بڑے آرام سے کہہ دیتے ہیں کہ معاویہ نے بیعت نہیں کی، معاویہ نے بیعت نہیں کی، معاویہ نے بیعت نہیں کی، غلط بات ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ یہ لڑائی حق و باطل کی نہیں تھی بلکہ حق کی تھی، اور دونوں میں نیت بالکل خالص تھی۔ یہی وجہ تھی کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لڑتے ادھر سے تھے اور کھانا امیر معاویہ کے دسترخوان پہ کھاتے تھے، اس لیے جب امیر معاویہ سے پوچھا گیا، امیر معاویہ وہاں پر موجود تھے، ابو ہریرہ سے پوچھا گیا کہ بھئی لڑتے ادھر سے ہو، کھانا ادھر سے کھاتے ہو، یہ کیا ہے؟ تو ابو ہریرہ نے بڑا پیارا جواب دیا لسنر کہ کھانا کھانے کا مزہ ادھر سے آتا ہے اور لڑنے کا مزہ ادھر سے آتا ہے۔ تو لسنر یہ بات ہے، یہی وجہ تھی کہ حضرت معاویہ کی طرف سے عقیل بن ابی طالب جو حضرت علی کے بھائی ہیں وہ لڑ رہے تھے۔ یہ حوالہ میرے ذہن میں نہیں ہے، اگر آگے تو ضرور اسکرین شاٹ پہ لگا دوں گا، لیکن بات ضروری ہے کہ کوئی بندہ انکار نہیں کر سکتا کہ عقیل بن ابی طالب حضرت معاویہ کی طرف سے لڑ رہے تھے، اور پھر دونوں نے ایک دوسرے کا جنازہ بھی پڑھایا، اور زمینی حقائق کہتے ہیں کہ دشمن کا دشمن دوست ہوتا ہے اور دشمن کا دشمن دوست ہوتا ہے۔ تو اب کیا کیا، رومی نے پیغام بھیجا کہ تمہاری اپنی لڑائی ہے، تو اس وقت حضرت نہج البلاغہ اور ابن خلدون میں لکھا ہے کہ حضرت معاویہ نے رومی کو فوراً کہا کہ رومی کتے انسان بن جا، اگر تو باز نہ آیا تو علی کی فوج کا پہلا سپاہی معاویہ ہوگا جو تیرا تعاقب کرے گا۔ تو لسنر یہ تو حضرت علی سے محبت ہے، حالانکہ رومی نے کیا چڑھائی کرنے کا ارادہ کیا تھا، حضرت معاویہ نے اس کو جواب دیا، حضرت علی نے جواب نہیں دیا، حضرت معاویہ کا جواب موجود ہے۔ اور پھر ایک نیت کی بات بتا دوں آپ کو کہ نیت خالص ہو ثواب دونوں کو ملتا ہے، گناہ کسی کو بھی نہیں ملا۔ آپ کہتے ہیں نا گناہ کسی کو ملا، اسکالر کے باتوں میں آ کر جی گناہ مل گیا، جی گناہ ملا، گناہ کسی کو نہیں ملا، تنقید کسی پر نہیں ہے، دونوں کو ثواب ملا۔ مثال کے طور پر ایک بات سمجھ لیں، بات یہ ہے ایک بندہ آیا، زید آیا، زید اس نے مسجد کے باہر ایک قلعہ گاڑ دیا، کھونٹا گاڑ دیا۔ نیت کیا تھی کہ جناب ہم جو ہے کھونٹا گاڑا ہے، کوئی مسافر آئے گا اور نماز پڑھ کے چلا جائے گا، سواری باندھے گا اور نماز پڑھ لے گا اور پھر سواری کھولے گا اور چلا جائے گا۔ اب زید نے تو ایسا کیا، لیکن حسن آیا، حسن نے اگلے دن وہ کھونٹا نکال کر باہر پھینک دیا۔ اب حسن سے جب پوچھا کہ تیری نیت کیا ہے، تو نے کیوں ایسا کیا، تو حسن کہتا ہے ابھی بات یہ ہے جو ہے راستے میں تکلیف دہ چیز کو اللہ کے نبی نے بھی کہا کہ ہٹا دو۔ اب یہ تکلیف دہ چیز کھونٹا جو ہے راستے میں گڑا ہوا تھا، اب کوئی آتا بیچارہ بزرگ گر جاتا تو میں نے اس کو نکال کے پھینک دیا۔ اب جب زید سے پوچھا تیری نیت کیا تھی، اس نے کہا میری نیت تو یہ تھی کہ کوئی آئے گا، سواری اپنی اس پر باندھے گا اور چلا جائے گا۔ نیت دونوں کی درست تھی۔ اب آپ کہیں جی کس کو گناہ ملا، گناہ تو کسی کو بھی نہیں ملا، دونوں نے اپنے ثواب کی نیت کی اور دونوں کو اس طریقے کا ثواب مل گیا۔ تو اس طرح حضرت معاویہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہما دونوں مجتہد ہیں اور دونوں نے اپنے اپنے اجتہاد پر عمل کیا اور دونوں کو اس کا ثواب ملے، گناہ کسی کو نہیں ملا۔ بات لڑائی حق اور باطل کی نہیں تھی، لڑائی حق اور حق کی تھی۔ میں نے آپ کو بتا دیا کہ معاویہ کا دفاع کرنا اہل سنت واجب سمجھتا ہے، اور علی سے محبت کرنا اہل سنت اپنی ایمان کا حصہ سمجھتا ہے، اور معاویہ سے محبت بھی ایمان کا حصہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو بھائی کہا تھا اور حضرت معاویہ نے خود حضرت علی کو بھائی کہا ہے۔ نہج البلاغہ کے اندر موجود ہے خطبہ، آپ پڑھیں، عن علی علیہ السلام کے الفاظ آتے ہیں، اور پھر فرمایا لوگوں معاویہ اور میرا ایمان ایک ہے، معاویہ اور میرا نبی ایک ہے، معاویہ اور میرا قرآن ایک ہے، معاویہ اور میرا دین ایک ہے، اور معاویہ نہ ایمان میں مجھ سے زیادہ اور نہ میں ایمان میں معاویہ سے زیادہ ہوں۔ بس لڑائی ہوئی اور لڑائی میں ان کے بھی شہید ہیں، ان کے بھی شہید ہیں، رب ہمارا ایک ہے، دین ہمارا ایک ہے، قرآن ہمارا ایک ہے۔ اور یہی وجہ تھی کہ قرآن پر فیصلہ ہوا نا، ابو موسیٰ اشعری اور جو ہے ان لوگوں نے فیصلہ کروایا تو وہ قرآن پہ فیصلہ ہوا۔ تو میرے مولانا سامعین، یہ حق اور باطل کی لڑائی نہیں تھی بلکہ حق اور حق کی لڑائی تھی۔ اللہ تعالیٰ سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔